وفاق دارالحکومت میں آج امام بارگاہ اثنا عشرا سے برآمد ہونے والا یوم عاشور کا مرکزی جلوس اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا پولی کلینک کے نزدیک پہنچ چکا. عزاداراں نے امام عالی مقام کو انتظامیہ کے سخت رویے کے باعث جلوس میں شرکت کے حوالے سے مسائل کا سامنا رہا. اس بارے میں جانتے ہیں بول نیوز کے نمائندے انور عباس سے. انور, آگاہ کیجیے گا کس طرح سے سیکورٹی ترتیب دی گئی ہے یوم عاشور کے جلوس کے لیے. جی, اسلام آباد میں آج نویں محرم الحرام کے روز یوم عاشور کا مرکزی جلوس نکلا امام بارگاہ اثنا عشری سے, اور جلوس اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا اس وقت پولی کلینک کے قریب پہنچ چکا ہے. جلوس میں بڑی تعداد میں عزاداراں نے امام عالی مقام شریک ہیں. سیکورٹی کے کافی اچھے انتظامات کیے گئے. تاہم جب عزاداراں نے امام عالی مقام سے بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ سیکورٹی مسائل کی وجہ سے ان کو شرکت میں کافی مسئلوں کا سامنا رہا. خواتین, بچے اور بزرگ بالخصوص انہیں جلوس میں شریک ہونے کے لیے کئی کلومیٹر پیدل سفر کرنا پڑتا ہے, تب جا کے انٹری پوائنٹ سے وہ اندر داخل ہو سکتے ہیں. جلوس رواں دوا ہے اپنے روایتی رستے پر, اور اس وقت پولی کلینک سے ہوتا ہوا امام بارگاہ اثنا عشری جی 62 کی جانب جائے گا, جہاں پہ جلوس کا اختتام ہوگا اور اس کے بعد مجلس کا انعقاد کیا جائے گا, جس میں کہ علماء اور زاکرین جو مصائب تھے جو اہل بیت پر ظلم ہوا.